أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم سورة آل عمران آیت 180 ان آیات کا ترجمہ یہ ہے اللہ ایسا نہیں کہ وہ مومنوں کو اس حال پر چھوڑ دے جس پر تم ہو یہاں تک کہ خبیث کو طیب سے نتھار کر الگ کر دے اور اللہ کی یہ سنت نہیں کہ تم سب کو غیب پر مطلع کرے بلکہ اللہ اپنے پیغمبروں میں سے جس کو چاہتا ہے چن لیتا ہے بس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر اور اگر تم ایمان لے آؤ اور تقوی اختیار کرو تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ آثار آج آپ کے سامنے جس عظیم ہستی کا ذکر کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہے یہ عظیم ہستی جس کی پیدائش کی خبر تالموت میں دی گئی اور 14 صدیاں قبل حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو مہدی موعود علیہ السلام کی عظیم الشان اولاد قرار دیا اور بزرگان امت نے بھی کشفی طور پر اس ہستی کو جانا اور اس کی ذات جس نے غیر معمولی اہمیت کی اہمیت و عظمت کی حامل ہونا تھا اور اپنی مہک سے بوستان محمدی کو مہکانا تھا اس کی لطافت کو اس کی آمد سے بھی پہلے محسوس کیا اور ایک خوشخبری کے طور پر اس کا ذکر بھی فرمایا۔ یہ وجود حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد المصلح الموعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اس موضوع کو چھیڑنا اور اس محدود وقت میں سمیٹنا ممکن تو نہیں لیکن میں کوشش کروں گا کہ آپ کی حیات مبارکہ کے کچھ حسین گوشوں کا ذکر کر کے اس بحر بے کنار کی کچھ بوندوں سے فیض یاب ہو سکوں۔ میں نے اپنی گزارشات کو 5 حصوں میں منقسم کیا ہے۔ حضور کا تعلق باللہ، عشق محمدی، خدمت دین، خدمت مسلمانہ اور خدمت انسانیت اور آپ کی سیرت کے چند واقعات۔ یہ عظیم درخت جس کو اللہ تعالیٰ نے زمانے کی تکالیف و مسائل کا مداوع بنا کر بھیجا اور جس کی چھاؤں تلے قوموں نے بسیرا کرنا تھا اس کی آبیاری خدا تعالیٰ نے ابتدا سے ہی اپنے ہاتھ سے کی، اپنی محبت اس کے دل میں ڈالی، اپنی ذات کا یقین ایک آہنی میخ کی طرح آپ کے دل میں گاڑ دیا، عظیم باپ کے عظیم رنگ میں خود کو رنگین کر کے دنیا کو اسلام کی طرف کھینچا اور ہر اپنے پرائے کو اپنا گویدہ بنا لیا، کیونکہ یہ وہ کشش تھی جو آپ کو اتباع محمدی سے حاصل ہوئی تھی۔ یہ وہ نمونے تھے جنہوں نے عرب جیسی جاہل قوم کو بھی سونے کی ڈلیاں بنا کر رکھ دیا تھا۔ خدا تعالیٰ پر ایمان حاصل ہونے کا واقعہ حضور یوں بیان فرماتے ہیں، سن 1900 میرے قلب کو اسلامی احکام کی طرف توجہ دلانے کا موجب ہوا۔ اس وقت میں 11 سال کا تھا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے لیے کوئی شخص چینٹ کی قسم کے کپڑے کا ایک جبہ لایا تھا۔ میں نے آپ سے وہ جبہ لے لیا تھا کسی اور خیال سے نہیں بلکہ اس لیے کہ اس کا رنگ اور اس کے نقش مجھے بہت پسند تھے۔ میں اسے پہن نہیں سکتا تھا کیونکہ اس کے دامن میرے پاؤں سے نیچے لٹکتے رہتے تھے۔ جب میں 11 سال کا ہوا اور 1900 نے دنیا میں قدم رکھا تو میرے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ میں خدا تعالیٰ پر کیوں ایمان لاتا ہوں، اس کے وجود کا کیا ثبوت ہے۔ میں دیر تک رات کے وقت اس مسئلے پر سوچتا رہا۔ آخر 10-11 بجے میرے دل نے فیصلہ کیا کہ ہاں ایک خدا ہے۔ وہ گھڑی میرے لیے کیسی خوشی کی گھڑی تھی، جس طرح ایک بچے کو اس کی ماں مل جائے تو اسے خوشی ہوتی ہے، اسی طرح مجھے خوشی تھی کہ میرا پیدا کرنے والا مجھے مل گیا۔ سماعی ایمان علمی ایمان سے تبدیل ہو گیا۔ میں اپنے جامع میں پولا نہیں سماتا تھا۔ میں نے اس وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور ایک عرصے تک کرتا رہا
کہ خدایا مجھے تیری ذات کے متعلق کبھی شک پیدا نہ ہو۔ اس وقت میں 11 سال کا تھا، مگر آج بھی اس دعا کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں۔ میں آج بھی یہی کہتا ہوں کہ خدایا تیری ذات کے متعلق مجھے کبھی شک پیدا نہ ہو۔ ہاں اس وقت میں بچہ تھا، اب مجھے زائد تجربہ ہے، اب میں اس قدر زیادتی کرتا ہوں کہ خدایا مجھے تیری ذات کے متعلق حق الیقین پیدا ہو۔ جب میرے دل میں خیالات کی وہ موجیں پیدا ہونی شروع ہوئیں جن کا میں نے اوپر ذکر کیا ہے، تو ایک دن زہا کے وقت یا اشراق کے وقت میں نے وضو کیا، اور وہ جبہ اس وجہ سے نہیں کہ خوبصورت ہے، بلکہ اس وجہ سے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے اور متبرک ہے۔ یہ پہلا احساس میرے دل میں خدا تعالیٰ کے فرشتے کے مقدس ہونے کا تھا، اور ایک کپڑا بچھا کر نماز پڑھنی شروع کی، اور میں اس میں خوب رویا اور اقرار کیا کہ اب نماز کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ اس 11 سال کی عمر میں مجھ میں کیسا عزم تھا، اس اقرار کے بعد میں نے کبھی نماز نہیں چھوڑی۔ وہ اس نماز کے بعد کئی سال بچپن کے ابھی باقی تھے۔ میرا وہ عزم میرے آج کے ارادوں کو شرماتا ہے۔ مجھے نہیں معلوم میں کیوں رویا۔ فلسفی کہے گا کہ اعصابی کمزوری کا نتیجہ ہے، مذہبی کہے گا کہ تقویٰ کا جذبہ تھا، مگر میں جس سے یہ واقعہ گزرا کہتا ہوں کہ مجھے معلوم نہیں میں کیوں رویا۔ ہاں یہ یاد ہے کہ اس وقت میں اس امر کا اقرار کرتا تھا کہ پھر کبھی نماز نہیں چھوڑوں گا، اور وہ رونا کیسا بابرکت ہوا، اور وہ افسردگی کیسی راحت بن گئی۔ جب اس کا خیال کرتا ہوں تو سمجھتا ہوں کہ وہ آنسو ہسٹیریا کے دورے کا نتیجہ نہ تھے، پھر وہ کیا تھے؟ میرا خیال ہے کہ وہ شمس روحانی کی گرما دینے والی کرنوں کا گرایا ہوا پسینہ تھا، وہ مسیح موعود علیہ السلام کے کسی فکرے یا کسی نظر کا نتیجہ تھے۔ اگر یہ نہیں تو میں نہیں کہہ سکتا کہ پھر وہ کیا تھے۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد محترم حضرت امام الزمان اور مسیح دوران علیہ السلام کو بھی مانا، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے اور اس کی تفہیم سے مانا، اور بچپن میں اللہ تعالیٰ پر ایسا پکا ایمان اور اپنے پالنہار سے ایسی گہری محبت آپ کی قلبی کیفیات کی آئینہ دار ہے۔ سو آپ فرماتے ہیں، میں علمی طور پر بتلاتا ہوں کہ میں نے حضرت صاحب کو والد ہونے کی وجہ سے نہیں مانا تھا، بلکہ جب میں 11 سال کے قریب کا تھا تو میں نے مصمم ارادہ کیا تھا کہ اگر میری تحقیقات میں وہ نعوذ باللہ جھوٹے نکلے تو میں گھر سے نکل جاؤں گا، مگر میں نے ان کی صداقت کو سمجھا اور میرا ایمان بڑھتا گیا، حتیٰ کہ جب آپ فوت ہوئے تو میرا یقین اور بھی بڑھ گیا۔ اللہ تعالیٰ سے زندہ تعلق اور اس کے دین اسلام کا غلبہ دیکھنا آپ کی زندگی کا مقصد تھا، اور اس کی تڑپ بچپن سے ہی آپ کے دل کو لگا دی گئی تھی۔ آپ کی عمر کے بچے تو اپنی کھیل کود میں مصروف ہوتے، لیکن آپ ایک اور ہی عالم میں دنیا و مافیا سے بے نیاز اپنے رب کی دہلیز پر سجدہ کنا ہوتے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ایک صحابی حضرت شیخ غلام احمد صاحب فرماتے ہیں، ایک دفعہ میں نے یہ ارادہ کیا کہ آج کی رات مسجد مبارک میں گزاروں گا اور تنہائی میں اپنے مولا سے جو چاہوں گا مانگوں گا، مگر جب میں مسجد پہنچا تو کیا دیکھتا ہوں کہ کوئی شخص سجدے میں پڑا ہوا ہے اور الحاد سے دعا کر رہا ہے۔ اس کے اس الحاد کی وجہ سے میں نماز بھی نہ پڑھ سکا، اور اس شخص کی دعا کا اثر مجھ پر بھی طاری ہو گیا، اور میں بھی دعا میں محو ہو گیا، اور میں نے دعا کی کہ یا الہی یہ شخص تیرے حضور جو کچھ بھی مانگ رہا ہے وہ اس کو دے دے، اور میں کھڑا کھڑا تھک گیا کہ یہ شخص سر اٹھائے تو معلوم کروں کہ کون ہے۔ میں نہیں کہہ سکتا کہ مجھ سے پہلے وہ کتنی دیر سے آئے ہوئے تھے، مگر جب آپ نے سر اٹھایا تو کیا دیکھتا ہوں کہ حضرت میاں محمود احمد صاحب ہیں۔ میں نے السلام علیکم کہا اور مصافحہ کیا اور پوچھا کہ میاں آج اللہ تعالیٰ سے کیا لے لیا، تو آپ نے فرمایا کہ میں نے تو یہی مانگا ہے کہ الہی مجھے میری آنکھوں سے اسلام کو زندہ کر کے دکھا، اور یہ کہہ کر آپ اندر تشریف لے گئے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، محمد رسول اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، غلام احمد کی، حضرت موعود، نعرہ تکبیر،